بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل ڈیلی جاب انفو۔ دوستو آج میں آپ لوگوں کے لیے زبردست قسم کی ٹرک لایا ہوں۔ آپ لوگ گھر بیٹھے ہی صرف کوڈ کے ملانے سے آپ لوگوں کو فری منٹس اور ایم پیز کیسے ملیں گے، میں آپ لوگوں کو آج مکمل گائیڈ کروں گا۔ دوستو یہ میں نے ٹرائی خود کیا ہے، پہلے خود ٹرائی کیا پھر میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، مجھے واقعی ملے ہیں تو میں نے سوچا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کروں۔ ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل والے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئے آنے والی انفارمیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ دوستو زونگ میں فری منٹس مل رہے ہیں، ٹائنار میں، یوفون میں، جیز میں، وارد میں آپ لوگوں کو کیسے ملیں گے میں آپ لوگوں کو ابھی مکمل بتاتا ہوں۔ دوستو یہ ہے وہ ٹرک کہ آپ لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے گھر بیٹھے ہی فری آپ لوگ انجوائے کر سکتے ہیں۔ زونگ پہ دوستو 20 فری منٹس مل رہے ہیں، سٹے ہوم سیو لیوز۔ زونگ 4G کے دوستو فری منٹس مل رہے ہیں، 20 منٹس دے رہے ہیں زونگ والے۔ آپ لوگوں نے ڈائل کرنا ہے *45#۔ دوسرے نمبر پہ ہے دوستو ٹائنر، یہ 2 GB انٹرنیٹ دے رہا ہے، 2000 MB فری انٹرنیٹ دے رہا ہے، واٹس ایپ۔ دوستو آپ لوگوں نے اس ٹائنر کے لیے ڈائل کرنا ہے *247#، سٹے ہوم سیو لیوز۔ نیکسٹ ہے دوستو موبلنک، اس کے 500 فری ایم بھی مل رہے ہیں، 10 دن کے لیے دوستو یہ دے رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے ٹائپ کرنا ہے *117 *72 *3#، سٹے ہوم سیو لیوز۔ نیکسٹ ہے دوستو یو فون، 1 مہینے کا فری واٹس اپ دے رہا ہے۔ آپ لوگوں نے ٹائپ کرنا ہے *987#، سٹے ہوم سیو لیوز۔ لاسٹ پہ ہے دوستو وارد، فری 500 MB 10 دن کے لیے، *117 *72 *3#، سٹے ہوم سیو لیوز۔ دوستو جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ جیز اور وارد ایک ہے، اسی لیے یہ ان دونوں کا کوڈ اور ایم بی سیم ہے۔ آپ لوگ یہ کوڈ ضرور ٹرائی کریں، 100% ملتے ہیں جو جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے۔ اس کے علاوہ مزید میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتا چلوں کہ کچھ یہ والے کوڈ ہیں، میں نے یہ والے ٹرائی تو نہیں کیے، سنا ہے کہ یہ بھی ورکنگ کرتے ہیں، آپ لوگ یہ بھی ٹرائی کر کے دیکھ لیجئے گا۔ مزید دوستو اس طرح کی انفارمیشن کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ گھر بیٹھے ہی انجوائے کر سکیں، باہر جانے کی ضرورت نہیں۔ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کی وجہ سے آپ لوگ گھر ہی بیٹھے اور انجوائے کریں فری منٹس اور ایم بیز۔ دوستو مزید اس طرح کی انفارمیشن اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔